واسا کا مالی بحران یا افسران کی ہٹ دھرمیاں۔ ایل ڈی اے کے بعد واسا نے بھی نجی کانٹریکٹر کمپنی این ایل سی کے پیسے دبا لیے۔ رقم کے حصول کے لیے نجی کمپنی نے ڈی جی ایل ڈی اے کو استدعا کر دی۔ واسا نے ستوکتلا ڈرین کے کراس سیکشن کی تعمیر و مرمت اور بحالی کا کام نجی کمپنی سے کروایا۔ تعمیراتی کام مکمل ہونے کے بعد رقوم کی ادائیگی کے لیے کانٹریکٹر کمپنی نے واسا انتظامیہ کو چار مراسلے بھی لکھے، مگر انتظامیہ کے کان پر جون تک نہ رینگی۔ بالآخر واسا نے 22 جون 2018 کو ادائیگی کے لیے این ایل سی کو چیک جاری تو کر دیا، مگر خزانے میں پیسے نہ ہونے کے باعث چیک باؤنس ہو گیا۔ موجودہ صورتحال میں واسا کے ذمہ 3,54,30,890 روپے واجب الادا ہیں۔ شیخ زین العابدین، لاہور نیوز۔